चाचा बच्चों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 8th सब्जेक्ट उर्दू। टॉपिक है आज हमारा गेहूं का दाना। पहले बच्चों, गेहूं आप जानते हो वीट यानी कशस में गेहूं गई कनक, दाना वन फलिस तेल गो गेहूं का दाना गो कनक फुल। यह गज़ा गेहूं का दाना फूड़ा। गेहूं का दाना अनाज, गेहूं अनाज यानी कनक वावान ते कनक फसल दान फसल कनक तो मगर आजकल वोपदावान की। पहले बच्चों गेहूं आसो तुम वुचमुत, कनकस चोड़ बनावा ओड़ बनावा। यह गेहूं का दाना पढ़न आज। पेज नंबर 42 उर्दू 8th क्लास। पहले बच्चों पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ। देखिए उर्दू की किताब, सबक है आज का गेहूं का दाना। चलो हम पढ़ने जा रहे हैं। पेज नंबर 42, पेज नंबर 42, सफ़ा नंबर 42। सबक गेहूं का दाना। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। करीब ही ज़मीन में एक द्राड़ थी। बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। क्या देखते हैं कि वहां एक अंडा पड़ा हुआ है। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि इसमें गेहूं के दाने की तरफ एक गहरी लकीर थी। अभी बच्चे बहस कर रहे थे कि एक मुसाफिर वहां पहुंचा। मुसाफिर भी ऐसे अजीब गरीब चीज़ देखकर हैरान रह गया। उसने बच्चों को पैसे देकर इससे मोल लिया। मुसाफिर उससे शहर में ले गया। वहां पहुंचकर उसने उसे वहां के राजा के हाथ बेच दिया। राजा ने फौरन अपने अक्लमंद दरबारियों को बुलाया और ये गेहूं नुमा अंडा दिखाकर कहा, बताइए ये क्या है, गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा। प्यारे बच्चों, कहानी चितकनन। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। एक दोष तो ही के बच्चे लड़के गिंदा खेल रहे थे। तमज गिंदा एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। टाटे बच्चों को जुमला। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। बच्चे जमा वाहिद बनस बच्चा। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। एक दोष कि शूर गिंदा करीब ही ज़मीन में एक द्राड़ थी। नज़दीकी वुचमो ज़मीन द्राड़ मतलब गए ज़मीन फटा कुन जाए तथ मज गसान सु क्रैक हूँ, मज गसान सु खांट हूँ, मज बना सु द्रुन हूँ, तथ वन टठो बच्चों द्राड़। करीब ही ज़मीन में एक द्राड़ थी। नज़दीकी ज़मीन मज त्रारा गमस द्राड़ ज़मीन में गमस दूर ज़मीन पानवे गमुत यथ मज खन हूँ बन्योमुत। बच्चे वाहिद बनस यह जमा वाहिद बनस बच्चा। खेल छत मज फैल गिंदुन इसमें फैल। बच्चे छो इसम ज़मीन छत मज इसम। बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। चुर गिंदा गिंदा अथ द्राड़ निश अथ क्रैक गमतिस ज़मीन निश। क्या देखते हैं कि वहां एक अंडा पड़ा हुआ है। तक अंडा टाटो बच्चों थोड़स वना एग यह गज़ा ताकती गज़ा मुर्गी निश हासिल करा। या आप जानते हो अंडा एग को कहते हैं। ठूलस वना अंडा हम वुच अथ द्राड़ मज हम वुच अथ त्रर मज ठूल। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं ये वार वुच अमुक मुतालबा कुरुख। टठो बच्चों
یہ نا ٹھول کی بلکہ گیہوں کا دانہ یہ کنک پھول ٹاٹو بچو وچنچ انداز یہ کہ کنک پھول تہ سارے یود کنک پھول تہ یود کہین دان پھول تہ سارے یود دانہ پھول تو کنک پھول برابر کوتا وزن تک کوتا بوڑ تک یہ آپ جانتے ہو مگر ٹھول کوتا بوڑ تم نش سہ گھن تم نش بوڑ آسمان و زمین کس فرق ات مز ٹھولس تو کنک پھلس مز مگر وچن یہ کہ یہ کنک زمین مز کڑان یہ کنک فصل یہ کنک اناج یہ کنک محنت کر حاصل کران تو اوسمت کوتا مثال کت ست دان کنک پھلس یہ تملس ست مثال دان یا کنک پھلس یہ ٹھولس ست مثال دان یا کوتا بوڑ روزمت کنک پھول ونک سن غرض یہ سبق مدا و مطلب یہ ٹھول کنک پھل تیل آسان کی مگر ونک تو دپنک تو پرنک مدا تو مقصد یہ کہ پرانہ وقت انسان محنتی پرانہ وقت انسان ہاڑ ورکر پنس محنتس پہ بھروسہ کران پنس کرنس پہ بھروسہ کران لالچی کی سہ کمزور کی بے غیرت کی باغرت سہ باغرت سند فصل سٹھا ونک مطلب کیا تت کنک پھل ٹھولس یوت امیک مطلب سہ محنت کران سہ مشقت کران تمس تم ستین بہترین فصل نفع بخش فصل تسلی بخش فصل میلان ٹاٹو بچوں بلکہ گیہوں کا دانہ ہے کیونکہ اس میں گیہوں کے دانے کی طرح ایک لکیر گہری لکیر تھی کنک پھلس لکیر ہش کنک پھلس مزہ دراڑ ہش کنک پھلس مزہ لکیر اللہ تعالیٰ بنامت ابھی بچے بحث کر رہے تھے شر پانویں ات پہ بحث کران شر ات پہ پانویں تبصر کران کہ یہ کیا کہ ایک مسافر وہاں پہنچا وہاں ایک مسافر آیا مسافر سفر کرنے والے کو کہتے ہیں سفر کرنے والے کو مسافر کہتے ہیں اس ٹراول کران ٹراولنگ کران اس ایک جائے پر 20 جائے گسان اس کو ہم مسافر کہتے ہیں پیارے بچوں ہمارے ذہنوں میں مسافر وہ ہے جو بھیک مانگتا ہے لیکن مسافر اصل وہ ہے جو کسی سفر میں ہو جو کوئی مسافہ طے کر رہا ہو اس کو مسافر کہتے ہیں وہاں ایک راستہ چلنے والا آیا وہاں ایک مسافر آیا مسافر بھی ایسے عجیب و غریب چیز دیکھ کر حیران رہ گیا وہ مسافر بھی یہ چیز یہ گیہوں کا دانہ دیکھ کر حیران ہو گیا کہ اتنا بڑا گیہوں کا دانہ کس نے اگایا اس نے بچوں سے پیسے دے کر اسے مول لیا تم دی چھرن کے پونس اس کو خرید لیا ہیتون مول لیا گو مل ہن مسافر سے شہر میں لے گیا مسافر واتنو یہ شہر اس میں وہاں پہنچ کر اس نے اسے راجا کے ہاتھ بیچ دیا تم ہسا دیت تت سو وقت کس بادشاہ راجا بادشاہ کنگ کور بادشاہ سے حوال تم کنی بادشاہ نے فوراً اپنے عقل مند درباریوں کو بلایا بادشاہ نے پنی وزارت بلائیت پن دھن وزیر بادشاہ بلائیت پنی کابینہ بلو بادشاہ اور یہ گیہوں نما انڈا دیکھ کر کہا ہو نہ کہ گیہوں نما انڈا یہ ٹھول رنگوں یہ ٹھولس یوت یہ ہو نہ کہ کنک دان بتاؤ یہ کیا ہے مجھے بتاؤ یہ کیا ہے گیہوں کا دانہ ہے یا مرغی کا انڈا تو ونیو میں چھا گیہوں کا دانہ یا مرغی کا انڈا ٹاٹو بچوں یہ گو سوال یا بادشاہ چمن سوال کران نوٹ آف ٹریشن چمن ونا کہ تھی ونیو سہ می یہ چھا گیہوں کا دانہ یا انڈا چھا یہ ٹاٹو بچوں اس تو یہ پیرا پرو یت من کی لفظ بچے زمین انڈا گیہوں کا دانہ مسافر جناب والا شہر راجا
مرغی یِم چھِ ٹٮ۪ٹھوِ بَجو سٲری اسم یِم کٔڑۍزِہوکھ الگ اسم کٔڑۍزِہوکھ الگ یعنی اسم گوٚو کُنہِ چیٖزُک ناو اسم گوٚو کُنہِ چیٖزٕچ کُنہِ جایہِ ہُنٛد ناو کُنہِ شخص سُنٛد ناو تَتھ چھِ وَنان اسم یِم اسم کٔڑۍزِہوکھ الگ یِم لیکھۍزِہوکھ پنٛنہِ کاپی پٮ۪ٹھ اِنشاء اللہ کَرو صُبحس بیٚیہِ مُلاقات